अस्सलाम वालेकुम। NTA न्यूज़ के साथ मैं हूं इरफान सारी और मैं हूं सबा बेग। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। सेनेट में पार्लियामेंट के अहाते से मेंबरान असम्बली की गिरफ्तारियों के खिलाफ मजम्मती करारदाद मुत्तफ़क़ा तौर पर मंजूर। शर्मनाक इक़दाम ने जमहूरियत की नफ़ी की, पार्लियामेंट पर हमले की मजम्मत करते हैं। गिरफ्तारियां करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, करारदाद में मुतालबा। रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उमर अयूब का इंकशाफ, पार्लियामेंट पर एक्शन स्पीकर के इल्म में था। ये सितम ज़रीफ़ी है कि लीडर ऑफ अपोजिशन के खिलाफ भी FIR दर्ज हुई। पहले से दर्ज FIR की दरख्वास्त में मलिक इम्तियाज़ का नाम लिखा था, जो 6 माह कबल इंतकाल कर चुके हैं। नहले पे दहला ये कि मलिक इम्तियाज़ तहरीक इंसाफ छोड़कर नून लीग में शामिल हो गए थे। पार्लियामेंट हाउस से गिरफ्तारी, PTI रहनुमाओं के जिस्मानी रिमांड ऑर्डर मुअत्तल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला दे दिया। अदालत की जानिब से गिरफ्तार PTI रहनुमाओं ने शेर अफजल मरवत, जैन कुरैशी और शेख वकास अकरम के जिस्मानी रिमांड का ऑर्डर मुअत्तल। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज ने केस की समाअत की। इदारों के बड़े अपनी एक्सटेंशन की फिक्र में है। पार्लियामेंट में जो वाकया हुआ शदीद मजम्मत करते हैं। बेहतर होता कि पार्लियामेंट को एहतजाजन 3 दिन के लिए बंद कर दिया जाता। पार्लियामेंट को सुप्रीम बनाना होगा, यहाँ बात करने की आज़ादी होनी चाहिए। मौलाना फजल रहमान का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। गंडापुर की सहाफ़ी मुखालिफ रिमार्क्स पर बानी पिटाई की नाराज़ी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर जोश खिताबत में बहुत ज़्यादा बोल गए। सहाफ़ी जिस प्रेशर में काम कर रहे हैं वो जिहाद कर रहे हैं। बानी पिटाई की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का अफगानिस्तान से मुज़ाकरात का बयान। ख्वाजा आसिफ कौमी असम्बली में बरस पड़े। अली अमीन गंडापुर के बयान को फेडरेशन पर हमला करार दे दिया। वज़ीर आला की हैसियत पर सवालात उठा दिए। अली अमीन का बयान ज़हर कातिल है। सियासत में बर्दाश्त का लेवल कम हो गया है। मुल्क की सलामती वज़ीर आला ने दाव पर लगा दी। तोशाखाना केस 2 की तहकीकात में अहम पेशरफ्त। FIA की 3 रुकनी JIT ने बानी पिटाई को तलब कर लिया। नैब से केस का तमाम रिकॉर्ड हासिल। 16 सितंबर को बानी पिटाई को अगर पेश न किया गया तो JIT अडियाला जेल जाएगी। £190 मिलियन रेफरेंस बानी PTI की दरख्वास्त बरियत मुस्तरद। नैब तरमीम फैसले के बाद ये केस बनता ही नहीं। नैब तरमीम की रोशनी में काबीना के फैसलों को तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। वकील ज़हीर अब्बास चौधरी का मौक़िफ़, बानी PTI ने काबीना को मिस गाइड किया। काबीना के सामने £190 मिलियन से मुतालिक असल हक़ाइक़ को छुपाया गया। नैब प्रोसिक्यूटर ने मुखालिफत कर दी। समाअत कल तक मुलतवी। PTI ने कल का एहतजाज मौखर कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने 21 सितंबर को लाहौर का जलसा हर सूरत करने का इंदिया दे दिया। हर सतह पर मज़ाहमत करेंगे, हम आगे बढ़ चुके हैं, जिद्दोजहद जारी रखेंगे। सलमान अकरम राजा की गुफ्तगू। बानी PTI की रिहाई रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिद बन गई। बैरिस्टर सैफ की वार्निंग। अली अमीन की क़यादत में साबिक वज़ीर आज़म की रिहाई के लिए अमनी इक़दामात का आगाज़ हो चुका है। जाली मुकदमात और FIRs जुनून का रास्ता नहीं रोक सकते। फैसल वाउडा तौहीन अदालत के। सुप्रीम कोर्ट ने तमाम TV चैनल्स की गैर मशरूत मौफ़ी मंजूर कर ली। तमाम TV चैनल्स की जानिब से गैर मशरूत मौफ़ी नामा नशर करने। फैसल वाउडा ने मैकेनिज्म TV चैनल्स की खुद एहतसाबी का अमल भी बेहतर बनाने की यकीन दहानी। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चैनल्स को जारी करदा तौहीन अदालत के शोकाज नोटिस वापस ले लिए। SCO एजेंडा वफाकी वजीर जाम कमाल ने मंजूरी की नवीज़ सुना दी। पाकिस्तान शंघाई ताउन तंजीम का अहम रुकन है। SCO के एजेंडे के लिए पुरअज़्म है, एजेंडे पर काम कर रहे हैं। कौम की तरक्की के लिए हुकूमत हर मुमकिन इक़दामात कर रही है। जाम कमाल का इजलास से खिताब।
عظمہ بخاری علی امین گنڈاپور پر ایک بار پھر برہم، خواتین کے خلاف غلیظ زبان کا استعمال کرنے والے وزیر اعلیٰ کے خلاف کے پی اسمبلی میں آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ یہ لوگ سیاسی شہید بننے کے لیے سیاسی خودکشیاں کر رہے ہیں۔ رہنما نون لیگ نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو سیاسی میدان میں ناقابل شکست قرار دے دیا۔ الیکشن کمیشن کے اہم اقدام، الیکشن قوانین میں ترامیم کے باعث لوکل گورنمنٹ انتخابات کا عمل ملتوی ہونے کا معاملہ۔ اسلام آباد لوکل گورنمنٹ انتخابات سے متعلق کمیٹی تشکیل، کمیٹی میں قانون اور رولز میں ضروری ترامیم زیر غور لائے جائیں گے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے شرح سود میں 2% کمی کا اعلان کر دیا۔ پالیسی ریٹ 19.5 سے کم کر کے 17.5% کر دیا۔ 2 ماہ میں مہنگائی میں اضافے کی شرح تیزی سے کم ہوئی ہے، اسٹیٹ بینک کا اعلامیہ۔ پالیسی ریٹ میں 2% کمی، وزیراعظم شہباز شریف کا خیر مقدم، ملکی معیشت کے لیے خوشائن قرار دے دیا۔ کہتے ہیں پالیسی ریٹ میں کمی سے پاکستانی معیشت پر سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھے گا اور سرمایہ کاری میں اضافہ ہوگا۔ معیشت کی بحالی سے متعلق وزارت خزانہ اور دیگر متعلقہ اداروں کی کوششیں لائق تحسین ہیں۔ خارجہ پالیسی ایک فیڈرل سبجیکٹ ہے، صرف وفاقی حکومت کا حق ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کی ہفتہ وار بریفنگ، کہتی ہیں پاکستان اور چین نے باہمی تجارت اور اقتصادی تعلقات کی توسیع کا عزم کیا۔ جنوبی ایشیا کا امن اسی میں ہے، غیر قانونی مقبوضہ جموں کشمیر کے مسئلے کا حل نکالا جائے۔ حکومت سندھ نے الیکٹرک ٹیکسیاں شروع کرنے کے لیے کوششیں تیز کر دیں۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن سے چینی آٹو موبائل بنانے والی کمپنی اور دیوان موٹرز کے نمائندوں کی ملاقات۔ سندھ میں الیکٹرک ٹیکسیاں متعارف کرانے کے لیے مختلف آپشنز پر تبادلہ خیال، سرمایہ کاری میں مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ سینئر وزیر نے کہا حکومت سندھ الیکٹرک ٹیکسیوں کے لیے تمام ضروری انفراسٹرکچر اور سہولت فراہم کرے گی۔ منی بجٹ کی تیاریاں شروع، ٹیکس نہ دہندگان کے اکاؤنٹ منجمد کرنے کا امکان۔ منی بجٹ کے ذریعے ٹیکسیشن اقدامات کرنے کا فیصلہ، یوٹیلیٹیز کے کنیکشن کاٹنے جیسے اقدامات شامل، گاڑیوں اور جائیداد خریدنے پر پابندی لگانے کی توقع، سخت تجاویز زیر غور۔ ایف بی آر نے 23 لاکھ ریٹیلرز کو ٹیکس نیٹ میں لانے میں ناکامی کے بعد سخت اقدامات تیار کر لیے۔ کراچی سمیت سندھ کے مختلف اضلاع میں موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی، آئی جی سندھ کی درخواست پر محکمہ داخلہ سندھ نے حکم نامہ جاری کر دیا۔ ڈبل سواری پر پابندی 12 ربیع الاول میں سیکیورٹی کے تناظر میں عائد کی گئی۔ کراچی میں 13، 14، 16 اور 17 ستمبر کو پابندی ہوگی۔ حیدرآباد میں 16 اور 17 ستمبر تک موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی عائد۔ ملک بھر میں پیٹرول کی قیمت میں بڑی کمی کا امکان، عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں کمی، پیٹرول 12 روپے لیٹر سستا ہونے کی توقع، ڈیزل 12 روپے، مٹی کے تیل کی قیمت 8 روپے تک کم ہونے کا تخمینہ لگایا گیا۔ حتمی قیمت کا تعین 12 تا 14 ستمبر کی عالمی مارکیٹ کے اتار چڑھاؤ کے مطابق ہونے کا امکان۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم کی اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر سے ملاقات، جنرل اسمبلی کے 79ویں اجلاس کی صدارت کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ ملاقات میں سیشن کے ایجنڈے پر بات چیت، منیر اکرم نے پاکستان کی جانب سے اقوام متحدہ کے صدر کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی، امید ظاہر کی کہ اقوام متحدہ عالمی چیلنجز سے نمٹنے میں کامیاب رہے گی۔ جنگ ستمبر 1965 کے ہیرو اور نشان حیدر میجر راجہ عزیز بھٹی شہید کا 59واں یوم شہادت، پاکستانی قوم کا عرض پاک کے عظیم سپوت کو سلام۔ میجر راجہ عزیز بھٹی نے لاہور پر بھارت کے حملے کو پسپا کیا تھا۔ 12 ستمبر 1965 کو پاک بھارت جنگ کے دوران لاہور کے محاذ پر جام شہادت نوش کیا۔ جوائنٹ چیف سروسز چیفز اور مسلح افواج کا شہید کو خراج عقیدت۔
منکی پاکس کے مریض کے معاملے میں کوتاہی، بارڈر ہیلتھ سروسز کی سنگین غفلت۔ منکی پاکس سے متاثرہ شخص اسلام آباد سے پشاور پہنچ گیا۔ متاثرہ شخص نے ہوٹل میں قیام بھی کیا، ماہر جلد سے رابطہ بھی کیا۔ میڈیکل یونیورسٹی کے ٹیسٹ سے منکی پاکس کی تصدیق ہوئی۔ ماہرین اور حکام کو ہیلتھ سروسز کے عملے کی کارکردگی پر شدید تحفظات، ایئرپورٹ سرویلنس کو ناقص قرار دے دیا۔ اور ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی میں سنسنی خیز مقابلے جاری۔ پاکستان نے چین کو شکست دے کر ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی کے سیمی فائنل میں جگہ بنا لی۔ گرین شرٹ سے حنان شاہد اور ندیم احمد نے شاندار گول کر کے پاکستان ٹیم کو برتری دلائی۔ ٹورنامنٹ میں پاکستان کی یہ دوسری کامیابی ہے۔ پاکستان ہاکی ٹیم ہفتے کو روایتی حریف بھارت کے مد مقابل ہوگی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا کریں گے باقاعدہ آغاز، لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔